پوچھا ہے محمد اشرف صاحب نے برما سے کہ ہم برما میں باہر ملکوں سے گاڑیاں امپورٹ کرتے ہیں جس میں حکومت کی طرف سے کسٹم ڈیوٹی اور ٹیکس بہت زیادہ ہوتی ہے، اسے کم کروانے کے لیے ہم نئی گاڑیوں کو یوزڈ گاڑیوں کی حیثیت بنا کر ڈیوٹی ادا کرتے ہیں، کیا ایسا کرنا جائز ہوگا؟ نیز اس کے بعد ان کو نیو برانڈ بول کر خرید و فروخت کرتے رہتے ہیں، اس بارے میں شرعاً حکم کیا ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو جہاں تک یہ آخری بات کا تعلق ہے کہ نیو برانڈ بول کر اس کو بیچتے ہیں، تو وہ اگر حقیقت کے مطابق ہے کہ وہ واقعی نیو ہے جی، تو اس میں چونکہ جھوٹ وغیرہ نہیں ہے تو وہ تو جائز ہیں، لیکن جو اوپر انہوں نے بات کی ہے کہ ٹیکس چھپانے کے لیے ہم یوزڈ ظاہر کرتے ہیں اور پھر حقیقت میں وہ نئی گاڑیاں ہوتی ہیں، تو اس پہ یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ایک ٹیکس تو وہ تھا جس کا ماضی میں تصور تھا کہ بادشاہ اپنی ذات کے لیے اور اپنی ذات کو نوازنے کے لیے اور اپنے عیاشیوں کے لیے صحیح عوام سے ٹیکس لیتے تھا، تو وہ تو ایک ناجائز صورت تھی اور وہ ٹیکس ظالمانہ ہی ہوا کرتا تھا، تو وہ مطلقاً لینا بھی ناجائز تھا اور اس سے بچنے کی کوئی بھی تدبیر کرنا یہ درست صورت تھی، ٹھیک ہے، اور حدیث میں جو وعیدیں آئی ہے وہ بھی اس طرح کے ٹیکس لینے کے حوالے سے ہیں، جی بہتر، لیکن جب سے یہ نیشن سٹیٹ کا تصور آیا ہے اور جدید طرز حکومت کی جو نظم و نسق کی صورتیں آئی ہیں تو اس میں حکومت کا جو سہارا ہے وہ ٹیکسز پر ہی ہے اکثر طور پر، صحیح، اور باقی مندات میں بہت کم رقم حکومت کو حاصل ہوتی ہے، جی خدا ہم پاکستان کی مثال لے لے تو 80% ٹیکس پر یہ ملک چلتا ہے، باقی 20% دوسرے ذرائع ہیں، تو ٹیکس ایک ناگزیر ضرورت ہوتی ہے کوئی بھی ملک چلانے کے لیے، جی اور جو متمدن اقوام ہیں وہ بھی اپنے ملک کو ٹیکسوں کے بل بوتے پر ہی چلاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جتنا ملک مستحکم ہوتا ہے تو ٹیکس کا نظام بھی اتنا ہی مستحکم ہوتا ہے وہاں، جی بہتر، تو آج کل یہ چونکہ ایک ضرورت ہے جو حکومت کے جو معاشی اکانومی ہے اس کے حوالے سے اور اس کو چلانے کے لیے، جی بہتر، اور اس کے بغیر چلانا ممکن نہیں ہے، تو ٹیکس کو ناجائز نہیں کہا جا سکتا، ٹیکس کو ناجائز، البتہ اس میں پھر تفصیل ہو سکتی ہے کہ کس مقدار تک ہونی چاہیے، لیکن یہ فیصلہ ایک فرد نہیں کر سکتا اور نہ میں یہاں سے بیٹھ کر سکتا ہوں کہ گاڑیوں پر اتنا ٹیکس تو عادلانہ ہے، جی بالکل، اور اس سے جب زیادہ ہوگا تو ظالمانہ ہوگا، تو یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو ایک معروضی حقیقت ہوگی اور جس کا صاحب حقیقت آدمی ہی جو اس فیلڈ کا آدمی ہو جو یہ چیزیں تشکیل دیتا ہو جی وہی یہ فیصلہ کر سکتا ہے، ایک عام آدمی کے فیصلے کی یہ چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو خلاصہ یہ ہے کہ یہ جائز نہیں ہے، ان کو جو نئی گاڑی ہے اس کو نئی ظاہر کر کے اس کے اوپر جو ٹیکس ہے وہ پورا ادا کرنا چاہیے جی، اور اس کو چھپانے کے لیے اور اس سے بچانے کے لیے جو جھوٹ بولتے ہیں کہ یوزڈ کہتے ہیں اس کو، اور پھر مزید یہ کہ اپنے آپ کو خطرے میں بھی ڈالتے ہیں کیونکہ کل اگر یہ بات ظاہر ہو جائے تو ان کے لیے خطرات بھی ہو سکتے ہیں، ایسا ہی ہے جی، تو اس وجہ سے یہ عمل جائز نہیں ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے، الا یہ کہ اس وجہ سے ان کو خسارہ ہو رہا ہو جی، پھر خسارے سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو پھر یہ کر سکتے ہیں۔